शफीक साहब बहुत शुक्रिया, बहुत करीब से नैब के मामलात को जानते हैं, बतौर स्पेशल प्रोसिक्यूटर भी जब आपने काम किया, साथ ही जो नैब के केसेस आप देखते हैं। सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा कि कौन से ऐसे केसेस हैं जिनमें फौरी तौर पर लोगों को रिलीफ मिल सकता है, चाहे वो हुकूमत हो या अपोजिशन हो, जो केस इस वक्त चल रहे हैं नैब में? देखें खानज़ादा साहब, इस वक्त जो केस अदालत में चल रहे हैं वो अगर अपोजिशन या हुकूमत के लोगों की बुनियाद पर देखें तो फिर 3 नोयत के केसेस हैं जो नैब में बिलअमूम चलते हैं। एक हैं जो आमदन से ज़ायद असासाजात के केसेस हैं, एसिड बियॉन्ड मींस के। दूसरे वो हैं जो मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी के हैं, इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल। और तीसरे वो हैं जो प्राइवेट बिज़नेस से मुतल्लिक़ हैं, प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटियाँ या और इस किस्म के बिज़नेस से मुतल्लिक़ जो केसेस हैं वो हैं। जो पहली कैटेगरी है केसेस की कि आमदन से ज़ायद असासाजात के केसेस, वो केसेस मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के ख़िलाफ़ भी हैं, वो मरीम नवाज़ साहिबा के ख़िलाफ़ भी हैं, वो शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ भी हैं, वो ख्वाजा आसिफ साहब के भी ख़िलाफ़ हैं। उन केसों में तो किसी किस्म का कोई रिलीफ भी बहरहाल इस ऑर्डिनेंस में मौजूद नहीं है कि उससे कोई फ़ायदा उठाया जा सके। दूसरे किस्म के केसेस जो हैं जिसमें यह है कि मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी का, उसमें जो तरामीम की गई हैं उसमें बहरहाल वो मनसूबा जात जिनकी मंजूरी काबीना के ज़रिए हुई या नेशनल इकनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी के ज़रिए हुई या CCI के ज़रिए हुई, उनकी जो डिसीजन मेकिंग, अगर ऐसे मनसूबा जात की डिसीजन मेकिंग उनके ज़रिए हुई है तो उन केसेस में बहरहाल रिलीफ मिलने का इम्कान है। और उसमें जो एहसन इकबाल साहब हैं, उनका केस जो स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स का था वो बहरहाल वो उन्हीं जगहों से मंजूर शुदा है। तो मेरा ख्याल है कि उनको इस ऑर्डिनेंस से फ़ायदा मिल सकता है। जहाँ तक मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी में शाहिद खाकान अब्बासी साहब का केस है, वो शाहिद खाकान अब्बासी साहब का केस अगर देखा जाए तो बहरहाल वो मनसूबे भी सारे की सारी मंजूरियाँ उसकी या काबीना से हुई हैं या आला सती इदारों से जो उस ऑर्डिनेंस में बयान किए गए हैं उनसे सारी मंजूरियाँ हुई और उसी के मुताबिक हुआ है। लेकिन उनके केस में बहरहाल एक चीज़ इजाफी लगा दी गई है और वो ये है मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम भी लगा दिया गया है। अब ये चूँकि इल्ज़ाम है महज, ये अदालत उसको देख सकती है, लेकिन हमारे यहाँ जो देखा गया है वो ये है कि इस तरह जब इल्ज़ाम आ जाए तो एहतसाब अदालतें बिलअमूम रिलीफ देने में थोड़ी सी हिचकिचाती हैं। तो इस सेंस में बहरहाल मुझे नहीं लगता कि शायद खाकान अब्बासी साहब को इन केसों में कोई रिलीफ मिल सकेगा। इसी तरह जो केसेस हैं आसिफ अली जरदारी साहब और फरियाल तारपुर साहिबा के खिलाफ, उनको भी इस ऑर्डिनेंस के ज़रिए बहरहाल कोई ख़ास रिलीफ नहीं मिल सकता। जुज़वी तौर पर बहुत सी चीज़ें जब आप पब्लिक ऑफिस होल्डर्स के ओपिनियन के हवाले से, डिसीजन मेकिंग के हवाले से, प्रोसीजरल लैप्सेस के हवाले से जब आप तरामीम करते हैं और उसमें मॉनेटरी गेन की जो शर्त रखते हैं, यकीनन उसका जुज़वी फ़ायदा उनको ज़रूर हासिल हो सकता है। लेकिन नैब की जुरिस्डिक्शन को तो खानदादा साहब वो पहले से ही डिस्प्यूट कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि हमारे केसों की हद तक तो नैब को इख्तियार समात हासिल ही नहीं है और इस बात को वो कहते हैं कि बैंकिंग क्राइम कोर्ट से ये केसेस यहां लाए गए। वो ये कहते हैं कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान इदारा था जिसने इन केसों की कोई कंप्लेंट दायर करनी थी नैब को, इन केसों में ऐसी कोई कंप्लेंट नहीं है। उनका कहना यह है कि SCCP के तहत अगर कंपनियां काम हैं तो रेगुलेटर वो है और SCCP ऑर्डिनेंस में SCCP था जिसने रेफरेंस नैब को भेजना था। SCCP ने कभी ऐसा रेफरेंस नहीं भेजा, इसलिए उनको भी इन केसों में जो उनकी जुरिस्डिक्शन के पॉइंट हैं वो पहले से मौजूद हैं। इस ऑर्डिनेंस से उनको बहरहाल कोई फायदा नहीं होगा। हाँ, प्राइवेट केसेस में जो बिजनेस के केसेस हैं उसमें शहबाज शरीफ साहब को मदद ख्वाहूं, ख्वाजा साद रफीक साहब को फायदा होने का इम्कान है क्योंकि उनकी सोसाइटी बहरहाल प्राइवेट थी। प्राइवेट सोसाइटी एक बिजनेस कर रही है, एंटिटी कर रही है और इस तरह के जितने भी सोसाइटीज़ के केसेस हैं जहां प्राइवेट ट्रांजैक्शंस इन्वॉल्व हैं, प्राइवेट कंपनियां हैं, प्राइवेट बिजनेसमैन हैं जो ये सारे काम कर रहे हैं, उनको बहरहाल नैब के परव्यू से निकाला गया है और वो सारे केसेस उसमें उनको यकीनन फ़ायदा होने का इम्कान है। जहां तक सरकारी अफसरान हैं उनको इन केसों में इतना फ़ायदा है कि अगर प्रोसीजर लैप्स है कोई या ओपिनियन उन्होंने कोई दी है और उसके साथ नैब कहता है कि पहले नैब ये कहा करता था जी कि गवर्नमेंट के ख़जाने को लॉस हुआ है, नुकसान हुआ है, इसकी बुनियाद पर हम आपके खिलाफ केस बना रहे हैं। लेकिन अब कानून में इसकी वजाहत की गई है कि नहीं, अगर आप ये साबित करेंगे, उसकी एविडेंस देंगे कि उसकी बुनियाद पर उन्होंने गेन क्या किया है, मॉनेटरी फायदा क्या हासिल किया डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, ये एविडेंस नैब को लानी पड़ेगी। ये एक अच्छी मुस्बत चीज़ है इस हवाले से
کہ ان کو اب تھوڑا سا اس حوالے سے فائدہ ملے گا؟ مجھے یہ بتائیے گا صاحب کہ اب جو اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ جی ان کے اتنے بڑے بڑے اسکینڈل ہیں، ان کو یہ فائدہ دینا چاہتے ہیں. اب ظاہر ہے جو چینی برآمد کرنے کا فیصلہ تھا وہ ECC نے کیا تھا، اس کے بعد چینی کی لوکل مارکیٹ میں قیمتیں بڑھ گئی، حالانکہ یہ بار بار رپورٹ کیا جا رہا تھا کہ جی قیمتیں بڑھ جائیں گی، ہمارے پاس اتنی چینی نہیں ہے، مگر برآمد کا فیصلہ ہو گیا. پھر چینی کی سبسڈی کا فیصلہ جو ہوا پنجاب حکومت نے کیا، وہ بھی کابینہ کے فیصلے کے تحت کیا، پنجاب حکومت کا دعویٰ ہے. مگر خود شوگر کمیشن رپورٹ میں لکھا تھا کہ جو چینی کی سبسڈی دی گئی وہ غلط دی گئی تھی اور اس سے فائدہ پہنچایا گیا تھا تحریک انصاف کے لوگوں کو. ساتھ ہی پھر جو گندم کا کرائسس ہے اس میں بھی خود حکومتی رپورٹ کہتی ہے کہ کیا کیا نااہلیاں ہوئیں، کس طریقے سے دوسرے لوگوں کو فائدہ ہوا. مگر کیونکہ یہ فیصلے ECC یا کابینہ کے تحت تھے تو اس میں اب کسی کی کوئی پکڑ نہیں ہو سکتی ہے، یا پھر پکڑ ہو سکتی ہے؟ دیکھیے، پہلے جو نیب کا قانون تھا اس کے مطابق تو یقیناً نیب اس پر ایکشن لے سکتا تھا اور نیب ذمہ داران کا تعین کر کے ان کے لیے سزا کا تعارف بھی کر سکتا تھا. لیکن بدقسمتی ابھی تو نیب نے ان کیسز پر اپنا کوئی عمل درآمد ہی شروع نہیں کیا، نہ ہی کوئی ریفرنس فائل ہوا، نہ کوئی گرفتاریاں ہوئیں. لیکن اس آرڈیننس کے ذریعے تو پیش بندی کر دی گئی ہے، اور وہ پیش بندی یہ ہے کہ اب جتنے بھی فیصلے صرف کابینہ نہیں بلکہ کابینہ کی سب کمیٹی میں بھی اگر کوئی فیصلہ ہوا ہے، اکنامک کونسل نہیں بلکہ اس کی سب کمیٹی میں بھی کوئی فیصلہ ہوا ہے، تو ان سارے فیصلوں میں سب کمیٹیوں کے فیصلوں کو بھی تحفظ دیا گیا ہے اور اس کی بنیاد پر کوئی ایکشن نہیں لیا جا سکے گا. میرا خیال ہے اس آرڈیننس کی جو زیادہ تر شکیں ہیں ان کا فائدہ جو ہے بہرحال مستقبل میں آنے والے کیسوں کو جو اس حکومت کے ہیں ان کو دیکھ کے یہ اس کی ترتیب دی گئی ہے، اور اس مہارت کے ساتھ اس آرڈیننس کو تشکیل دیا گیا ہے کہ جو پہلے سے پینڈنگ کیسز ہیں اپوزیشن کے ان کو کسی قسم کا کوئی فائدہ نہ پہنچ سکے. یہ اس آرڈیننس میں بنیادی چیز نظر آتی ہے، کیونکہ اس حکومت نے بہرحال جتنے کام بھی کیے ہیں، جو کرپشن کی تحقیقات میں جو ابھی رپورٹوں میں سامنے آئے ہیں وہ کسی کابینہ یا کابینہ کی کسی کمیٹی کے ذریعے ہی کیے ہیں، اور اسی کو اس آرڈیننس کے ذریعے اب تحفظ دیا گیا. مطلب کیوں اب مجھے بتائے گا، کیونکہ ظاہر ہے آپ جب اکاؤنٹیبلٹی کے احتساب عدالت میں کیس لڑتے ہیں تو یہ کتنا لازمی ہے، کیونکہ عدالتیں بہت زیادہ کم ہیں، ججز کی تعداد بہت زیادہ کم ہے، لمبا عرصہ یہ کیسز چلتے ہیں. اب حکومت تعداد بڑھانا چاہتی ہے، اسپیشل پیکیجز دے رہی ہے، 68 سال تک کی عمر کر رہی ہے، لاہور ہائی کورٹ کے جو انسینٹیو ہوتے ہیں جج کے وہ والے انسینٹیو دے رہی ہے. تو ایک اچھا فیصلہ ہے، کیونکہ اس پر بھی اپوزیشن تنقید کر رہی ہے کہ جی یہ لالچ دے رہے ہیں، یہ غلط فیصلہ ہے. پھر سپریم کورٹ بار اور پاکستان بار کاؤنسل نے کا بھی اس پر تنقید سامنے آ گئی ہے. کیا یہ اچھا فیصلہ نہیں ہے کہ تعداد بڑھ جائے گی، انسینٹیوز بھی ان کے پاس ہوں گے، جلدی فیصلے ہوں گے؟ خالد صاحب، میں اس فیصلے کو پاکستان کے عدالتی نظام کے لیے انتہائی مہلک سمجھتا ہوں جو کیا گیا ہے. بلکہ دراصل یہ محرم علی کیس ہے جس میں دیکھیں اس آرڈیننس کے ذریعے کیا کیا گیا. صدر پاکستان کو، جو کہ بیسیکلی آپ سب جانتے ہیں کہ حکومت کی نمائندہ ہے، اس کی بنیاد پر وہ اس کو اختیار دیا گیا ہے کہ وہ ریٹائرڈ لوگوں کی اب تعیناتی کر سکے گا. اور ریٹائرڈ لوگ جو ہے، جو ججز ہیں، ریٹائرڈ ججز، اور ان کی مدت ملازمت پاکستان میں سپریم کورٹ کے جج کی ریٹائرمنٹ کی عمر خاندادہ 65 سال ہے. لیکن اس آرڈیننس کے تحت جو ہے احتساب عدالتوں کے ججز کو 68 سال کی عمر تک وہ وہاں تعیناتی رہ سکے گی. یہ پیورلی ایک ایگزیکٹو قسم کی تعیناتیاں ہیں جس میں صرف اور صرف چیف جسٹس آف پاکستان کو کنسلٹیشن کا ایک اختیار دے دیا گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے آئین کے آرٹیکل 175 کی اور عدلیہ کی انتظامیہ سے علیحدگی کا جو بنیادی تصور ہے اور انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے اس کے بھی سخت خلاف ہے، اور رائٹ آف فیئر ٹرائل کے بھی خلاف ہے کہ آپ ایسے ججز کو دیکھیں. یہ تو سمپل صدر پاکستان چوز کرے گا ریٹائرڈ لوگوں میں سے. پاکستان میں پہلے تعیناتیاں جو نیب عدالتوں میں ہوا کرتی تھی وہ جوڈیشل سسٹم کے اندر جو سیشن ججز صاحبان ہیں ان کو چیف جسٹس ان کی سفارش کرتا تھا اور اس کی تعیناتی ہوا کرتی تھی. وہ ایک انٹائرلی ڈیفرنٹ پروسیس تھا. اب اس پروسیس کو مکمل طور پر تبدیل کر دیا گیا ہے. اب صدر پاکستان اپنی پسند کے لوگوں کو پورے پاکستان میں سے ریٹائرڈ ججوں کو جس کو وہ چاہیں گے، یقیناً وہ ان کے جب اپنے چنیدہ ہوں گے تو پھر آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ ان عدالتوں میں انصاف مل سکے گا؟ یہ رائٹ آف فیئر ٹرائل کے بھی خلاف ہوگا. اور یہ اس نظام کے ذریعے جو ججز تعینات ہو جائیں گے، مجھے ڈر ہے خانزادہ صاحب اس آرڈیننس کے ذریعے حکومت کیا فائدہ لینا چاہتی ہے. وہ 2 فائد لینا چاہتی ہے اور اس کے بعد اس آرڈیننس کا کوئی فائدہ کسی اور کو حاصل نہیں ہوگا. 4 ماہ بعد یہ آرڈیننس ختم ہو جائے گا اور یہ ایکٹ کی صورت کبھی اختیار نہیں کر سکے گا. یہ جو ضمانتوں کے دینے کی جو باتیں ہیں یہ ہوا میں تحلیل ہو جائیں گی، کیونکہ پہلے بھی ایک آرڈیننس آیا تھا اور اس آرڈیننس کے ساتھ بھی یہی ہوا
4 ماہ بعد وہ آرڈیننس ختم ہوا, کیسز وہیں رہ گئے. مجھے ڈر ہے کہ حکومت نے اس کے ذریعے 2 مقاصد حاصل کرنے ہیں. ایک تو چیئرمین نیب کی توثیق کا جو اختیار ہے اس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دینا ہے اور چیئرمین نیب کی تعیناتی ہو جانی ہے, اور دوسرا ایک عدالتوں میں ریٹائرڈ ججز کو اپنی پسند کے تعینات کر دینا ہے, اور اس کے بعد وہ ججز رہ جائیں گے, وہ عدالتیں قائم ہو جائیں گی اور یہ آرڈیننس لیپس ہو جائے گا. یہ ایک بڑی, میری نظر میں یہ نظام انصاف کے ساتھ اور جو عدلیہ کی آزادی کا جو تصور ہے ہمارے آئین میں, اس کے ساتھ سخت یہ شک اگر کسی عدالت میں چیلنج ہوگی تو یہ برقرار, آرڈیننس کی اپنی برقرار رہنا مشکل ہے, لیکن یہ شک تو کسی طور پر بھی قانون کے بنیادی پیمانوں پر پورا نہیں اترتی.